السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، قد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والقرآن الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه. وقال تعالى في موضع آخر: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. معزز ومحترم سامعین کرام، دینی اور اسلامی بھائیوں، پردہ نشین خواتین اسلام، قربانی کے ایام بالکل قریب ہیں اور ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں کہ جو بھی قربانیاں ہم پیش کریں گے وہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. اس لیے انشاءاللہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے متعلق چند اہم باتیں، عبرت کی، نصیحت کی، سبق، چند اسباق پیش کیے جائیں گے. لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹی سی نظم ہے جو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے بہت زیادہ تعلق رکھتی ہے، بہت سماعت کرنا. پدر بولا کہ بیٹا آج میں نے خواب دیکھا ہے. پدر بولا زندگی کا ایک نرالا باب دیکھا ہے. یہ دیکھا ہے کہ میں خود آپ تجھ کو ذبح کرتا ہوں. یہ دیکھا ہے ذبح کرتا ہوں، خدا کے حکم سے تیرے لہو میں ہاتھ بھرتا ہوں. سعادت مند بیٹا جھک گیا فرمان باری پر، زمین و آسمان حیران تھے اطاعت گزاری پر. زمین و آسمان حیران تھے اس اطاعت گزاری پر. رضا جوئی کی یہ صورت نظر آئی نہ تھی اب تک، رضا جوئی کی یہ صورت نظر آئی نہ تھی اب تک. یہ جرأت پیش تر انسان دکھلائی نہ تھی اب تک، یہ جرأت پیش تر انسان دکھلائی نہ تھی اب تک. عجب حشاش تھے دونوں رضائے رب
رب عزت پر تأمل یا تذبذب کچھ نہ تھا دونوں کی صورت پر, کہاں فرزند نے اے باپ اسماعیل صابر ہے, کہاں فرزند نے اے باپ اسماعیل صابر ہے, خدا کے نام پر بندہ پے تعمیل حاضر ہے, خدا کے نام پر بندہ پے تعمیل حاضر ہے, پچھاڑا اور گھٹنا سینے معصوم پر رکھا, پچھاڑا اور گھٹنا سینے معصوم پر رکھا, سوری پتھر پہ رگڑی ہاتھ کو حلقوم پہ رکھا, سوری پتھر پہ رگڑی ہاتھ کو حلقوم پر رکھا, زمین سہمی پڑی تھی آسمان ساکن بیچارا, نہیں سے پیش تر دیکھا تھا حیرت کا نظارہ, نہیں سے پیش تر دیکھا تھا حیرت کا نظارہ, پدر تھا مطمئن بیٹے چہرے پر بحالی تھی, چوری حلقو میں اسماعیل پہ چلنے ہی والی تھی, مشیت کا مگر دریائے رحمت جوش میں آیا, مشیت کا مگر دریائے رحمت جوش میں آیا, اسماعیل کا ایک رونگٹا کٹنے نہیں پایا, ہوئے جبریل نازل اور تھاما ہاتھ حضرت کا, ہوئے جبریل نازل اور تھاما ہاتھ حضرت کا, کہا بس امتحان مقصود تھا ایثار جرأت کا, خطاب اس دل سے اسماعیل نے پایا ذبیح اللہ, خطاب اس دل سے اسماعیل نے پایا ذبیح اللہ, خدا نے آپ ان کے حق میں فرمایا ذبیح اللہ, خدا نے آپ ان کے حق میں فرمایا ذبیح اللہ. معزز محترم حاضرین مجلس, ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے متعلق بڑی قدیم اور پرانی نظم حفیظ جالندھری رحم اللہ کی تھی آپ کے سامنے پیش کی گئی. آج کا جو موضوع ہے اس میں ہم بہت زیادہ تفصیل کے ساتھ سیرت ابراہیم کا تذکرہ تو نہیں کر سکتے, وقت بہت محدد ہے, چند اہم باتیں جو ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے سیکھنے کو ملتی ہیں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. اللہ رب العالمین نے اس کائنات کے اندر
جتنے رسولوں اور پیغمبروں کو مبعوث فرمایا ان تمام رسولوں اور پیغمبروں میں خاص طور سے دو پیغمبروں کی زندگی کو ہمارے لیے نمونہ قرار دیا. ایک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، جیسا کہ رب العالمین نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، تمہارے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. اور دوسری زندگی کس کی ہے؟ ابراہیم خلیل اللہ کی. اللہ رب العالمین نے سورۃ المنتحنہ میں فرمایا قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، اسوہ ہے کس کی زندگی میں؟ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی اور ان کے ساتھ جو لوگ تھے. اسی طرح اس کائنات میں اللہ تعالیٰ نے بہت سارے پیغمبروں کو مبعوث فرمایا، ان تمام پیغمبروں میں اللہ تعالیٰ نے دو پیغمبروں کو اپنا خلیل بنایا. کون کون سے پیغمبر اللہ کے خلیل ہیں؟ ایک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسری ابراہیم. ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، اور ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے اپنا خلیل بنایا. اسی طرح سے ابراہیم علیہ السلام کا ایک بڑا اہم لقب ہے ابو الانبیاء، بہت سارے پیغمبروں کے یہ باپ تھے، ان کی نسل میں اللہ تعالیٰ نے بہت سارے نبیوں کو بھیجا. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. اللہ رب العالمین نے فرمایا ہم نے ان کی ذریت میں نبوت رکھ دی اور کتاب رکھ دی، یعنی بہت سارے اللہ رب العالمین کے خلیل ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے بہت سارے پیغمبر پیدا ہوئے، بہت سارے نبی پیدا ہوئے، اور آخر میں بنی اسماعیل سے اللہ رب العالمین نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا. سب سے پہلا سبق ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے یہ ملتا ہے کہ کوئی آدمی جو اپنے آپ کو اہل توحید کہتا ہو، اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہو، کبھی بھی اس کو عقیدہ توحید کے بارے میں سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے. اگر وہ توحید مانتا ہے، توحید سمجھتا ہے، توحید پہ عمل کرتا ہے، اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے گھر والوں کو، خاندان والوں کو، اپنے آس پاس کے لوگوں کو اور سماج میں رہنے والوں کو توحید کی دعوت پیش کرے. توحید کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم مسلمان ہو گئے، توحید اپنا لیا، دعوت دینے کی ضرورت نہیں ہے، لوگوں کو شرک سے منع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ابراہیم علیہ السلام نے بہت بہترین انداز سے اس مسئلے میں اپنے آپ کو نمونہ ثابت کیا. سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام نے توحید کا پیغام اپنے باپ کے سامنے پیش کیا. اللہ رب العالمین نے فرمایا، ابراہیم علیہ السلام نے کہا انی اراک وقومک فی ضلال مبین، اے میرے ابو جان، میں آپ کو اور آپ کی قوم کے لوگوں کو گمراہی میں دیکھتا ہوں، بہت بڑی گمراہی ہے. شرک یہ اس کائنات کا سب سے بڑا گناہ، سب سے خطرناک گناہ، سب سے عظیم گناہ ہے. تو پہلی بات یہ کہ توحید اگر ہم سمجھتے ہیں، توحید پر عمل کرتے ہیں، تو ہمیں پوری زندگی توحید کی دعوت کو لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہیے، اور توحید کی دعوت کو پیش کرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں کو شرک سے منع بھی کرنا چاہیے. ابراہیم علیہ السلام اللہ سے یہ بھی دعا کرتے تھے وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اے اللہ مجھے اور میری نسلوں کو، میری اولاد کو بت پرستی سے بچا لینا، بت پرستی سے دور رکھنا. دوسری بات یہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں معلوم ہوتی ہے، دوسرا سبق یہ ملتا ہے کہ دین اسلام نے عورت کو جتنی عزت اور تکریم دی ہے، دین اسلام میں عورت کی شان جتنی بلند ہے، دین اسلام نے عورت کو جتنا بڑا مقام دیا وہ کسی دین اور دھرم نے نہیں دیا. اس کی دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ حاضر علیہ السلام جب پانی ختم ہو گیا، کھجور ختم ہو گیا، ان کو پیاس لگی، اسماعیل علیہ السلام پیاس سے تڑپنے لگے، تو سات چکر جو لگایا صفا اور مروہ کے درمیان، اللہ کو ہماری اس ماں کی ادا اتنی پسند آئی، اتنی پسند آئی کہ اس کو حج میں فرض قرار دیا، حج کا رکن بنا دیا. صفا اور مروہ کے درمیان جب تک کوئی حاجی دوڑ نہ لگائے، صحیح بین صفا والمروہ نہ کرے، اس کا حج مکمل نہیں ہوتا. یورپ کی شان ہے کہ نہیں ہے؟ ہماری ماں کا درجہ کتنا بلند ہو گیا. جستجوئے زمزم میں حاجرہ بھی دوڑی تھی. اسماعیل علیہ السلام کو جب پیاس لگی تو کتنی بے چینی کے عالم میں، اضطراب کے عالم میں صفا اور مروہ کے درمیان دوڑ رہی تھی. اس دوڑنے کو رب العالمین نے اس قدر پسند کیا، اس قدر پسند کیا، اسے یادگار بنا دیا، حج کا رکن بنا دیا. ایک عورت کی شان ہے کہ نہیں ہے؟ ایک عورت کو اللہ نے کتنی بڑی عزت دی. اسی طرح سے
تیسری بات ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے معلوم ہوتی، تیسرا سبق یہ ملتا ہے کہ اگر پوری دنیا مخالف ہو جائے اور آپ حق پر ہیں، پوری دنیا آپ کی دشمن ہے آپ کے حق پر ہونے کی وجہ سے، تو آپ حق پر جمے رہے، پوری دنیا کے لوگ مل کر آپ کا بال بیکا نہیں کر سکتے۔ قرآن مجید میں بھی اللہ رب العالمین نے یہی عقیدہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھلایا، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، ہمارے پیغمبر اگر آپ کو کوئی تکلیف پہنچ جائے اس تکلیف کو اللہ کے سوا کوئی دور نہیں کر سکتا، وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، اور اگر اللہ پر انعام نازل کرنا چاہے پوری دنیا کے لوگ مل کر اسے چھین نہیں سکتے۔ آپ نے غور کیا ابراہیم علیہ السلام کے دشمنوں نے ابراہیم علیہ السلام کو ختم کرنے کے لیے کیسی پلاننگ کی، آگ دہکائی گئی، آگ بھڑکائی گئی، اس قدر آگ بھڑک رہی تھی کہ اس کے اوپر سے کوئی پرندہ اگر گزرتا تو جل کر اسی میں ختم ہو جاتا تھا، اتنی اونچی اونچائی تک اس کی آگ کی لپٹ جا رہی تھی۔ منجنیق کے ذریعہ ظالموں نے ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں یہ سوچ کر ڈالا تھا کہ ہمارے معبودوں کی مدد ہوگی، بت پرستی دنیا میں باقی رہ جائے گی، ہماری بتوں کی عبادت چلتی رہے گی، کیونکہ یہ ابراہیم ہم کو اور دنیا کے لوگوں کو بت پرستی سے منع کر رہا ہے۔ کیا کہا تھا؟ حرقوہ وانصروا آلہتکم، ابراہیم کو آگ میں جلا کر مار ڈالو، آگ میں جلا کر اس کو ختم کرو، بھول ڈالو اس کو اور اپنے معبودوں کی مدد کرو۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام نے اس موقع پر اللہ پر توکل اور بھروسہ کرتے ہوئے کیا دعا پڑھی تھی؟ ابراہیم علیہ السلام نے دعا پڑھی، صحیح بخاری کی 4564 نمبر کی روایت ہے، ابراہیم علیہ السلام نے کہا حسبی اللہ ونعم الوکیل، اتنی بڑی بھیڑ ہے، دشمنوں کا اتنا بڑا جتھا ہے، دشمنوں کی اتنی بڑی جماعت ہے، لیکن مجھے کسی کا خوف نہیں ہے، کسی کا ڈر نہیں ہے، کون مجھے بچائے گا؟ رب العالمین بچائے گا جس کے لیے میں نے سب کام کیا، حسبی اللہ ونعم الوکیل، اللہ میرے لیے کافی ہے، بہترین کارساز ہے۔ رب العالمین نے فرمایا قلنا یا نار کونی بردا وسلاما، اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا سن لی، ابراہیم علیہ السلام کا بھروسہ اللہ پر کتنا مضبوط تھا، اللہ رب العالمین نے خود آگ کو خطاب کیا کہ اے آگ یہ میرا خلیل ہے، میرا پیارا ہے، میرا برگزیدہ ہے، میرا بہت عظیم پیغمبر ہے، قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، اے آگ ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا، اتنی گرم بھی نہ ہو جا کہ میرے خلیل کو تکلیف ہو جائے، اتنی سرد بھی نہ ہو جا کہ میرے خلیل کو گزند پہنچے تکلیف محسوس۔ اللہ اسی طرح سے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے چوتھا سبق یہ ملتا ہے کہ توحید کا ایک اہم تقاضا یہ بھی ہے کہ توحید کی راہ میں آنے والی تمام مشکلات کو برداشت کیا جائے، توحید کی راہ میں آنے والی تمام مصیبتوں پر صبر کیا جائے۔ توحید کی دعوت جب بھی آپ پیش کریں گے تو مشرک لوگ خاموش نہیں بیٹھیں گے، شرک سے جب بھی آپ لوگوں کو منع کریں گے تو جو شرک کی دنیا ہے نا اس میں زلزلہ پیدا ہو جاتا ہے، مشرک توحید کی بات کو پسند نہیں کرتا، توحید کی دعوت کو پسند نہیں کرتا۔ اس لیے آپ دیکھیں دنیا میں آپ لوگوں کو نماز کی دعوت دیں بہت کم لوگ مخالف ہوں گے آپ کے، دنیا میں آپ لوگوں کو جو ہے حسن اخلاق کی تعلیم دیں بہت کم لوگ آپ کے خلاف کھڑے ہوں گے، لیکن اگر آپ نے توحید کا پیغام پیش کرنا شروع کر دیا بہت سارے لوگوں کے کلیجوں پر اور سینوں پر سانپ دوڑنے لگے گا، ان کی زندگی کا چین ختم ہو جائے گا، کیونکہ وہ شرک سے محبت کرتے ہیں، توحید سے نفرت کرتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے بہت زیادہ صبر کے ساتھ اور بہت زیادہ قوت برداشت کرتے ہوئے ہر طرح کی آنے والی مصیبتوں اور پریشانیوں کو جھیلا اور کبھی بھی توحید سے سمجھوتا نہیں کیا، تمام پریشانیوں پر صبر کرتے رہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وابراہیم اذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون، اور اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کو بھی ہم نے نجات دی، انہوں نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی عبادت کرو اور اس سے ڈرتے رہو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے توحید کی دعوت کو
عام کرنے کے لیے، لوگوں کو شرک سے روکنے کے لیے اپنا خاندان چھوڑا، اپنا قبیلہ چھوڑا، سب کچھ اللہ کی راہ میں قربان کر دیا، یہاں تک کی جان بھی قربان کر دیا۔ جب آپ کو آگ میں ڈالا گیا تھا، کس لیے ڈالا گیا تھا؟ یہ ختم ہو جائیں گے، ان کی جان ختم ہو جائے گی، دنیا سے چلے جائیں گے، لیکن ابراہیم علیہ السلام نے کبھی توحید سے متعلق سمجھوتا نہیں کیا، تمام پریشانی اور مصیبتوں کو برداشت کرتے رہے، اللہ کے لیے اس پر صبر کرتے رہے۔ تو توحید کی راہ میں آنے والی تمام مصیبتوں پر صبر کرنا، یہ کس کا سوا ہے؟ ہمارے اللہ کے خلیل اللہ اور ہمارے تمام لوگوں کے لیے ایک عظیم پیغمبر جو ہے اللہ کے خلیل ابراہیم علیہ السلام، ان کی زندگی سے یہ چوتھا سبق ملتا ہے۔ پانچواں سبق یہ ملتا ہے کہ اگر کوئی بندہ اللہ کی رضا و خوشنودی کے لیے، اللہ کی رضا و خوشنودی کے لیے کوئی اپنی محبوب چیز چھوڑ دیتا ہے نا، اللہ اس کو اس سے اچھی چیزیں عطا کر دیتا ہے۔ اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے اگر کوئی بندہ اپنی کوئی محبوب چیز قربان کر دے، اللہ اس کو اس سے اچھی نعمتیں عطا فرما دیتا ہے۔ رب العالمین نے فرمایا سورہ مریم کے اندر، فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله، جب ابراہیم علیہ السلام مشرکوں سے الگ ہو گئے اور مشرک لوگ جن بتوں کی عبادت کرتے تھے ان سے بھی الگ ہو گئے، تو اللہ نے ابراہیم کو اولاد سے نواز دیا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ، اسماعیل بھی عطا کیا، اسحاق بھی عطا کیا اور یعقوب بھی عطا کیا، یہ سب اسماعیل علیہ ابراہیم علیہ السلام کے اولاد میں سے ہیں۔ تو یہ ایک اہم بات ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے معلوم ہوتی ہے کہ اگر ہم اللہ کی رضا خوشنودی کے لیے اپنی کوئی محبوب چیز قربان کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر نعمت ہمیں عطا کر دے گا، لیکن ہمارا ایمان اتنا مضبوط نہیں ہوتا، ہم گھبرا جاتے ہیں کہ اللہ کے لیے ہم نے اس کو چھوڑ دیا، بیوی کو چھوڑا، بچوں کو چھوڑا اور اللہ کے لیے اپنے خاندان کو چھوڑا تو کہاں جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ کے لیے کوئی چیز اگر قربان کرتا ہے تو اللہ اس کو اس سے بڑی نعمتیں عطا فرماتا ہے۔ اللہ کے لیے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو چھوڑا، اپنے خاندان کو چھوڑا، قبیلے کو چھوڑا، سماج اور معاشرے سے بالکل الگ ہو گئے۔ اللہ نے آپ کو کتنی اچھی اچھی اولاد سے نواز دیا، قرآن میں ذکر کیا اللہ رب العالمین نے اسحاق، یعقوب، اسی طرح سے اسماعیل، یہ سب کس کی اولاد ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے۔ چھٹا سبق ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے یہ ملتا ہے، یہ بہت اہم پوائنٹ، اس پہ غور کیجیے گا، جیسی کرنی ویسی بھرنی، جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانے تو کر کے دیکھ۔ غور کیجیے گا اس جملے پر، ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے سامنے جب دعوت توحید پیش کی تو باپ کا کتنا احترام کیا معلوم ہے آپ کو؟ باپ کی کتنی عزت کی، کتنے اچھے انداز سے باپ سے انہوں نے بات کی، بار بار کہتے رہے یا ابتی یا ابتی یا ابتی، اے میرے پیارے ابو جان، اے میرے پیارے ابو جان، اے میرے پیارے ابو جان۔ اس مجلس میں بیٹے بھی ہوں گے اور والدین بھی ہوں گے، ان کو سبق لینا چاہیے اگر میری بات سن رہے ہیں، کہ اگر آپ اپنے باپ کی تعظیم کرو گے انشاءاللہ آپ کا بیٹا بھی آپ کی تعظیم کرے گا، باپ کی عزت کرو گے تو بیٹا بھی آپ کی عزت کرے گا۔ قرآن کی دلیل میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے خطاب کرتے ہوئے، ان کو توحید کی دعوت دیتے ہوئے بار بار کیا جملہ استعمال کیا تھا؟ یا ابتی لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا، اے میرے ابو جان، میرے پیارے ابو جان، آپ بتوں کی عبادت نہ کیجیے، یہ شیطان کی پیروی نہ کیجیے، لا تعبد الشیطان، شیطان کی عبادت نہ کیجیے، شیطان اللہ کا بڑا نافرمان ہے۔ یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن، اے میرے پیارے ابو جان، مجھے ڈر لگتا ہے کہیں اللہ کا عذاب آپ کو نہ پکڑ لے، اللہ کا عذاب آپ پر نہ نازل ہو جائے اور شیطان کے آپ دوست ہو جائیں۔ یہی یا ابتی کا جملہ، اور کیجیے گا، یہی یا ابتی کا جملہ جو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے سامنے پیش کیا تھا، جبکہ باپ بہت بڑا مشرک تھا، باپ سخت مزاج تھا، باپ بد اخلاق تھا، یہی وہ جملہ تھا جسے اسماعیل نے اپنے باپ ابراہیم کے لیے استعمال کیا۔ قرآن مجید میں اللہ نے اس کو بھی ذکر کیا، فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى، جب اسماعیل علیہ السلام چلنے پھرنے کے قابل ہو گئے، دوڑنے کے لائق ہو گئے، تقریباً 13 سال کی عمر کو ہو گئے، پہنچ گئے، تو ابراہیم علیہ السلام نے
اسماعیل کو بلایا اور کہا، میرے بیٹے میں نے خواب دیکھا ہے، یا بنیا میرے پیارے بیٹے، میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تم کو اللہ کے لیے ذبح کر رہا ہوں۔ اسماعیل علیہ السلام نے وہی جملہ استعمال کیا، یا ابت افعل ما تؤمر۔ ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا تھا، یا ابت لا تعبد الشیطان، اے میرے پیارے ابو جان آپ شیطان کی عبادت نہ کیجیے۔ وہی جملہ من وحن اسماعیل علیہ السلام نے اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے لیے استعمال کیا، یا ابت افعل ما تؤمر، اے میرے پیارے ابو جان جو اللہ کی طرف سے حکم آیا ہے اس پر عمل کیجئے، جو حکم آیا اس کو کر گزریے۔ ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، اگر اللہ نے چاہا تو مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ تو جیسی کرنی ویسی بھرنی، بات سمجھ میں آ گئی۔ باپ کے ساتھ تکریم کا معاملہ کرو گے تو آپ کے بیٹے بھی آپ کی عزت کریں گے۔ یہی معاملہ ساس اور بہو کا بھی ہے، اگر بہو اپنی ساس کی عزت کرے گی تو اس کی جو بہو آئے گی اس کی عزت کرے گی۔ یہ ایک مثال میں نے آپ کے سامنے پیش کی، قاعدہ ہے، برائی کا بدلہ برائی، اچھائی کا بدلہ اچھائی۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا یا ابتی، تو بیٹے نے بھی کہا یا ابتی، اے میرے ابو جان، یا ابتی فل ما تؤمر۔ اسی طرح سے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ساتواں سبق یہ ملتا ہے کہ ہمیں دعوت توحید کا آغاز اپنے گھر سے کرنی چاہیے، دعوت توحید کا آغاز ہمیں گھر سے کرنا چاہیے۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ساتواں سبق کیا ملتا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ساتواں سبق ہمیں یہ ملتا ہے کہ دعوت توحید کا آغاز ہمیں اپنے گھر سے، قریبی رشتہ داروں سے کرنا چاہیے۔ آج کتنے ایسے لوگ ہیں پوری دنیا میں دعوت توحید یا نماز کی دعوت یا اسی طرح سے دینداری کی دعوت پیش کرتے ہیں، لیکن گھر محروم ہے، ان کا خاندان محروم ہے، بیوی بچے محروم ہیں۔ اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس چیز کا حکم دیا تھا پہلے، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اے ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے قرابت داروں کو ڈرائیے اللہ کے عذاب سے۔ ابراہیم علیہ السلام نے پہلے اپنے باپ کو سمجھایا، پھر خاندان کے لوگوں کو سمجھایا، پھر قوم اور قبیلے کے لوگوں کو سمجھایا۔ آٹھواں سبق ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے یہ ملتا ہے کہ جس عمل میں جتنا زیادہ اخلاص ہوتا ہے وہ عمل اتنا پائیدار ہوتا ہے۔ مسجدیں آج دنیا میں بہت سارے لوگ بناتے ہیں، مسجدیں بہت ساری بنائی گئیں، لیکن جو برکت اللہ نے بیت اللہ میں رکھا، مسجد حرام میں رکھا، کعبۃ اللہ میں رکھا، وہ برکت کسی اور گھر میں نظر آتا ہے؟ وہ برکت کسی اور گھر میں نظر نہیں آتی۔ کیوں؟ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام جب خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے، بڑے مخلص تھے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کے حکم سے اللہ کو خوش کرنے کے لیے وہ بیت اللہ کی تعمیر کرتے ہوئے دعا بھی کر رہے تھے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے پروردگار میرے اس عمل کو، نیک عمل کو تو قبول فرما لے۔ بیٹے اور باپ دونوں دعا کر رہے تھے۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اسماعیل علیہ السلام پتھر ڈھو ڈھو کر کے لا رہے ہیں، ابراہیم علیہ السلام دیواریں مکمل کر رہے ہیں۔ جب دیوار اونچی ہو گئی اور ان کا ہاتھ نہیں پہنچ رہا تھا، اسماعیل علیہ السلام سے کہا پتھر لے کر آؤ، وہ پتھر لائے تاکہ ان کا جو ہے قد اونچا ہو جائے، اور اس پر پیر رکھ کر کے ابراہیم علیہ السلام اور دیوار اونچی کرے۔ اس جگہ کے بارے میں رب العالمین نے قرآن میں آیت نازل فرمائی، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى، مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا لو۔ یہ کتنی بڑی عزت و تکریم کی بات ہے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں، مقام ابراہیم کے پاس جو نماز پڑھنے کا حکم ہے کس نے دیا؟ رب العالمین نے دیا۔ وہ کون سا پتھر ہے؟ وہی پتھر ہے جس پر پیر رکھ کر ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ کی دیواریں مکمل کر رہے ہیں۔ اخلاص کا نتیجہ ہے، اتنے مخلص سے اللہ کو یہ اتنا زیادہ عمل پسند آیا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں آیت نازل فرما دی، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى۔ اسی طرح سے نواں سبق ہمارے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے یہ ملتا ہے کہ اللہ کی عبادت کرنے والے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، اللہ کی عبادت کرنے والے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، لیکن عبادت کرنے والوں کی کوالٹی میں بہت فرق ہوتا ہے۔ مثال کے طور سے اس مسجد میں 50 لوگ نماز پڑھنے والے آتے ہیں، 50 نمازی مثال کے طور سے اگر آتے ہیں نا، تو سب کی نمازوں کا الگ الگ درجہ ہے، ثواب کے اعتبار سے، مقام کے اعتبار سے، جو ہے مرتبے کے اعتبار سے۔ جس کی نیت جتنی اچھی ہوگی
उतना ज्यादा उसको सवाब मिलेगा। और बहुत सारे लोग नमाज की पाबंदी में भी एक दूसरे से आगे पीछे रहते हैं, कोई बहुत ज्यादा पाबंदी करता है, कोई कम पाबंदी करता, कोई उससे कम पाबंदी करता है। मिसाल के तौर से मैं आपके सामने पेश करता हूं, बनी इसराइल का वाकया रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में जिक्र किया, बनी इसराइल का वाकया कि बनी इसराइल का तस्करा करते हुए रब्बुल आलमीन ने यह बात भी जिक्र की है कि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के अंदर एक कत्ल का मामला पेश आया। बनी इसराइल में एक ऐसा शख्स था जिसका कोई बेटा नहीं था, एक लावारिस था, मालदार था, सिर्फ एक भतीजा था। एक रात उस भतीजे ने अपने चचा को कत्ल करके लाश किसी और आदमी के दरवाजे पर डाल दी और सुबह कातिल की तलाश में लोग एक दूसरे को जिम्मेदार कहने लगे, ये इसने कत्ल किया होगा, इसने कत्ल किया होगा, इसने कत्ल किया होगा। कातिल का पता नहीं चल रहा था। बिलाखिर मूसा अलैहिस्सलाम तक एक बात पहुंची तो उन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया कि एक गाय ज़बह करो और गाय ज़बह करके उसका जिस्म का एक टुकड़ा उस मक्तूल को मारो तो वो खुद जिंदा होकर बता देगा कि हमारा कातिल कौन है। तो ये हुक्म जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया बनी इसराइल को कि गाय ज़बह करो, उन्होंने फौरन अमल नहीं किया, फौरन उससे अमल नहीं किया, आनाकानी करते रहे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तस्करा किया और फरमाया वही قال موسى لقومه ان الله يأمركم ان تذبحوا بقره قالوا تتخذون هزوا। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको हुक्म दिया मूसा अलैहि सलाम को कि अपनी कौम से कहें कि वो बकरा गाय ज़बह करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ان الله يأمركم ان تذبحوا بقره, अल्लाह ताला हुक्म देता है तुम्हें। मूसा अलैहि सलाम ने उनकी कौम अपनी कौम के लोगों से कहा कि अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि तुम एक गाय ज़बह करो, तो उन्होंने कहा कि क्या तुम हमसे मजाक कर रहे हो। उसके बाद फिर उन्होंने कहा قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي, अलग अलग सवालात उन्होंने किए, गाय कैसी हो, उसका रंग कैसा हो और उसकी क्वालिटी कैसी हो। बहुत सारे सवालों के करने के बाद फिर उन्होंने उस गाय को तलाश करके उसको जो है ज़बह किया। लेकिन एक तरफ ये बनी इसराइल का वाकया गौर कीजिए, बार बार वो सवाल कर रहे हैं उसकी गाय की उम्र क्या हो, उसका रंग क्या हो, उसकी क्वालिटी क्या हो, तफसील के साथ अल्लाह ने कुरान में जिक्र किया। और दूसरी तरफ एक पैगंबर है इब्राहिम खलीलुल्लाह, अल्लाह ने ख्वाब में दिखाया कि अपने बेटे को कुर्बान कर दो, उन्होंने जरा भी कोई बात नहीं की कि अल्लाह किस तरह से कुर्बान करें, क्या करें, क्यों करें बच्चे को कुर्बान, बच्चे की कुर्बानी का हुक्म तो क्यों दे रहा, ऐसा कुछ पूछा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नहीं पूछा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन, जैसे अल्लाह का हुक्म आया इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से मशवरा किया और दोनों उस पर अमल करने के लिए तैयार हो गए। एक बनी इसराइल को अल्लाह ने कुर्बानी का हुक्म दिया, उन्होंने बहुत सारी हुज्जतबाजी की, बहुत सारी बातें की, बहुत सारे सवालात किए, एक तरफ इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया, फौरन अमल करने के लिए तैयार हो गए। वैसे ही जो मुखलिस बंदे, मुसलमान बंदे होते हैं, अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, वो बहुत ज़्यादा सवालात नहीं करते, इस्लाम की जो तालीम आती है उस पर अमल कर लेते हैं, जो हलाल है उसको ले लेते हैं और जो हराम उसको छोड़ देते हैं और मुश्तबे चीज़ों से भी अलग रहते हैं। इसी तरह से इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से दसवां सबक ये मिलता है कि कभी कभी सिर्फ एक मोमिन और एक मुसलमान शख्स का अमल और एक मुसलमान की जो नेकी होती है कायनात के लिए बहुत ज़्यादा खैर का बायस बन जाती है। एक मुसलमान किसी महल्ले का कभी पूरे इलाके के लिए खैर का बायस बन जाता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मामला भी यही था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्न इब्राहिम काना उम्मतन कानितन लिल्लाह हनीफा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अकेले अल्लाह ने उम्मत कहा, उम्मत कहा, अल्लाह ताला के फरमाबरदार थे, उम्मत थे और उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन की एकसू होकर अल्लाह की इबादत करने वाले थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने अकेले उम्मत क्यों कहा, उनका कारनामा बहुत बड़ा था, उनकी खिदमात तौहीद के लिए बहुत बड़ी थी, कुर्बानियाँ बहुत ज़्यादा थी। ग्यारहवां सबक ये मिलता है कि मुश्किल तरीन हालात में हम तमाम लोगों को चाहिए कि नमाज के जरिए अल्लाह की मदद तलब करें, नफली नमाज पढ़ करके अल्लाह से मदद मांगे, दुआ करें। आपको मालूम है जब मिस्र का जालिम बादशाह उसने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को और सारा को बुलाया था और सारा को अकेले में ले गया, उनके साथ बदतमीजी करने का उसका इरादा था, तो उसका पैर दो या तीन बार जमीन में धंस गया, जैसे उसने हाथ बढ़ाने की कोशिश की उसका पैर जमीन में धंस जाता था। ऐसे मौके पर बाहर इब्राहिम अलैहिस्सलाम नमाज पढ़कर अल्लाह से दुआ मांग रहे थे और उस कमरे के अंदर हमारी और आपकी माँ सारा अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ मांग रही थी, दोनों दुआ मांग रहे थे नमाज पढ़ करके। तो नमाज की
ذریعہ دعا مانگی انہوں نے اور اللہ نے دشمن کے شر سے بچا لیا. تو ہمیں اور آپ کو بھی اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, اے ایمان والو اللہ سے مدد طلب کرو نماز کے ذریعہ اور صبر کے ذریعہ. تو دونوں نے اس موقع پر نماز پڑھی اور اللہ سے دعا کیا. ابراہیم علیہ السلام نے بھی نماز پڑھ کر اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ میری بیوی کی حفاظت فرما, اور سارا علیہ السلام نے بھی اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ اس کے شر سے ہمیں بچا لے, یہ ہماری عزت پر حملہ کرنا چاہتا, ہمارے ساتھ بدتمیزی کرنا چاہتا. اللہ نے شر سے بھی بچا لیا اور ہاجر جیسی ایک لونڈی بھی مل گئی. اللہ اکبر. اسی طرح سے بارہویں بات ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے یہ معلوم ہوتی ہے کہ ہمیں اور آپ کو اپنے مہمانوں کی عزت کرنی چاہیے, مہمانوں کی تکریم کرنی چاہیے. ابراہیم علیہ السلام کے پاس مہمان بن کر کون آئے تھے؟ فرشتے. فرشتے مہمان بن کر کے آئے, فوراً بچڑا ذبح کیا, اس کا گوشت بھونا اور ان کے سامنے پیش کر دیا. ابراہیم علیہ السلام کو معلوم نہیں تھا کہ یہ فرشتے ہیں, یہ کھاتے پیتے نہیں ہیں. تو مہمان نواز ایسا ہی ہوتا ہے کہ مہمان کی عزت کرتا, بہت زیادہ ان سے سوالات نہیں کرتا, سوال کر کے ان کو عاجز نہیں کرتا, جو اللہ نے نعمتیں میسر کی اس کے سامنے رکھ دیتا ہے. ہاں اگر کوئی بیمار ہے, کسی کو پرہیز وغیرہ کی ضرورت ہے تو آدمی پوچھ سکتا ہے, لیکن بہت زیادہ حجت کرنا چائے کیسی پیو گے اور چاول کیسا ہو اور دال کیسی ہو اور فلاں کیسا ہو, اس طرح کے سوالات نہیں کرنا چاہیے. جہاں تک ہو سکے جو بھی اللہ نے میسر کیا ہے, جہاں تک اچھی نعمتیں آپ کے گھر میں جو موجود ہیں اس کے سامنے پیش کرنا چاہیے. اسی طرح سے 13ویں بات ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں یہ معلوم ہوتی ہے کہ جب اللہ سے دعا مانگے اولاد کے لیے, اولاد کے لیے دعا مانگتے ہوئے نیک اولاد کی شرط کے ساتھ دعا مانگے. 13ویں بات یہ معلوم ہوئی کہ جب بھی ہم اللہ سے دعا مانگے کہ اللہ ہمیں اولاد عطا فرما, تو اس دعا میں یہ بھی شامل کریں کہ اللہ ہمیں نیک اولاد عطا فرما. ابراہیم علیہ السلام نے کیا دعا کی تھی؟ رب ہب لی من الصالحین. کتنے لوگ دعا کرتے ہیں اللہ بیٹا ہی دے بیٹا, یعنی دعا میں بیٹے کی شرط لگانا بھی صحیح نہیں. بیٹا ہو یا بیٹی دونوں اللہ کی نعمت ہے, بس صالحیت کی شرط لگائیے جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی. تو رب العالمین سے کیا کہا؟ رب ہب لی من الصالحین. دعا کرتے ہوئے اللہ سے کیا مانگا؟ رب ہب لی من الصالحین. ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی اور کہا کہ پروردگار ہمیں نیک لڑکا عطا فرما. تو جب ہم اولاد کے لیے دعا مانگے تو یہ دعا پڑھیں, رب ہب لی من الصالحین. بہت سارے لوگ سوچتے ہیں صرف بیٹا ہی ہوتا ہے اچھا, بیٹیاں اچھی نہیں ہوتی. بیٹا ہو یا بیٹی جب تک وہ نیک نہیں ہوگا نا, آپ کے لیے باعث خیر نہیں بن سکتا. اس لیے نیک ہونے کی شرط کے ساتھ اللہ سے دعا مانگے, جو بہتر ہوگا اللہ آپ کو عطا کر دے گا. ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے 14ویں سبق یہ ملتا ہے کہ ہمیں اور آپ کو خود بھی نماز پڑھنا چاہیے, خود نماز قائم کرنا چاہیے, اور اپنی اولاد کو نماز قائم کرنے کا حکم دینا چاہیے, اور ان کی نمازی بنانے کے لیے اور ان کو نمازی بنانے کے لیے اللہ سے دعا بھی مانگنی چاہیے. ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ من ذریتی ربنا وتقبل دعا. اے پروردگار مجھے اور میری اولاد کو, میری ذریت کو نماز قائم کرنے والا بنا. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ من ذریتی ربنا وتقبل دعا. اور آخری سبق 15ویں سبق یہ ملتا ہے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے کہ اگر ہمارے پاس اولاد ہے, بیٹا ہے, اور ہم اس کا نکاح کرنا چاہتے ہیں, اپنے بیٹوں کی شادی کرنا چاہتے ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ اپنی بہو جو منتخب کر رہے ہیں دیندار بہو کا انتخاب کریں, شکر گزار بہو کا انتخاب کریں, جو اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے والی, اپنے شوہر کی تکریم اور عزت کرنے والی ہو. اسماعیل علیہ السلام کی جب شادی ہو گئی, ابراہیم علیہ السلام ان سے ملنے کے لیے گئے, اسماعیل علیہ السلام گھر میں موجود نہیں تھے, پہلی بہو ناشکری تھی. اس سے جب بات چیت ہوئی تو اس نے شکایت کی, میرا شوہر ایسا ہے ویسا ہے, بہت تنگی سے گزر ہو رہی ہے, بڑی پریشانی کی زندگی گزار رہی ہوں. تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا جب تمہارے شوہر آ جائیں گے اسماعیل, تو ان سے کہہ دینا کہ اپنے دروازے کی چوکھٹ چینج کر دے. اس کے بعد پھر دوبارہ سفر کیا ابراہیم علیہ السلام نے, پہلی جو بہو تھی وہ چلی گئی, پہلی بیوی کو طلاق دے دیا, دوسری بیوی سے ملاقات ہوئی, دوسری بہو سے ملاقات ہوئی, تو اس نے تعریف کی, کہا اللہ کا شکر ہے, اللہ نے بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے, گوشت بھی ہے, پانی بھی ہے, اور بہت ساری نعمتیں اللہ نے دے رکھی ہیں. تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا اپنے شوہر سے کہہ دینا, اسماعیل سے کہہ دینا کہ اپنے دروازے کی چوکھٹ کو باقی رکھیں. اسماعیل علیہ السلام نے کہا وہ میرے والد صاحب تھے اور مجھے حکم دے کر گئے ہیں کہ میں تم کو اپنی زوجیت میں باقی رکھوں. تو یہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو سمجھنے اور ان کی زندگی سے سبق حاصل کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما. آمین. وصلی اللہ علیہ نبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔